वालेकुम। प्रोग्राम अक्स बरक्स के साथ मैं हूँ शाइस्ता शहजाद। नाज़रीन, पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर एक मरतबा फिर शदीद हलचल हमें नजर आ रही है, जहाँ पर हम खान साहब की बात करते हैं, उनकी रिहाई की बात करते हैं और आइन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बाकायदा एक तहरीक अब शुरू कर दी गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान ने अब मुल्क भर में अपने जलसों और जुलूसों का ऐलान किया है। लाहौर में मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है। तहरीक के सरबराह महमूद खान अचकज़ई ने यह सख्त मौक़िफ़ इख्तियार किया और कहा कि मुल्क के इदारे अपनी समत खो चुके हैं और किसी भी सियासी जमात से इसका इंतखाबी निशान अगर छीन लिया जाता है तो फिर ये खतरनाक रिवायत है। वाज़े किया कि उनकी जदोजहद किसी एक फ़र्द के खिलाफ नहीं है, किसी एक फ़र्द के लिए नहीं है, बल्कि पाकिस्तान के लिए है और अगर रास्ता रोका गया तो फिर जेलें भर जाएंगी। पीटीआई के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा कहते हैं कि सियासत का मरकज सिर्फ बानी पीटीआई है और पूरी कौम उनके साथ खड़ी है। दावा करते हैं कि अवामी ताकत को कोई नहीं रोक सकता और यही ताकत है जो हमारे बानी की रिहाई का सबब बनेगी। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर भी वाजे करते हैं कि ये जमात बानी पीटीआई की है और कोई भी इसकी जगह नहीं ले सकता, यानी कि -1 नहीं हो सकता। दूसरी जानिब कानूनी महाज पर बात करते हैं, वहां पर भी अहम पेशरफ्त सामने आई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 190 मिलियन पाउंड केस में बानी और उनकी अहलिया की अपीलों को 7 मई को समाअत के लिए मुकर्रर किया गया है, जहां अहम निकात पर तफसीली बहस होगी। और इसी मामले से जुड़ी एक और पेशरफ्त में इस्लामाबाद अदालत ने बुशरा बीबी के तिबी सहूलियात और उनके अहले खाना से उनकी मुलाकात से मुतालिक दरखास्त पर अडयाला जेल हुकाम को तलब किया है और 6 मई को इस हवाले से पेशरफ्त रिपोर्ट पेश करने का कहा गया है। एक तरफ सड़कों पर सियासी दर्जा हरारत बढ़ने को रहे तो दूसरी जानिब अदालतों में पेशरफ्त बढ़ रही है। इस सूरत हाल का रुख बदल भी सकती है। तो सवाल ये है कि क्या ये तहरीक अपने मकासद हासिल कर पाएगी और क्या इन जलसे जुलूसों से खान साहब की, उनकी अहलिया को कोई रिलीफ, कोई रिहाई मिलना मुमकिन है? इसी पर हम बात करेंगे। सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ही डॉक्टर शफकत अयाज साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं प्रोग्राम में, उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया सर शो ज्वाइन करने के लिए। इससे पहले भी हमने, जब से खान साहब जेल में हैं, हमने बहुत सी तहरीकें, बहुत से जलसे जुलूस, बहुत सी गैदरिंग्स हमने देखी हैं, प्रोटेस्ट देखे हैं, जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने नैरेटिव को लेकर जो गाहे बगाहे बदलता रहता है। हर बार एक अलग तरीके से बात की जाती है। कभी बात की जाती है उनकी सेहत से मुतालिक, कभी बातचीत ये की जाती है कि मुलाकातें नहीं होती, कभी बातचीत की जाती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एज अ पार्टी उस तरह से जगह नहीं दी जा रही जो वो डिजर्व करती है। तो अभी जो हम तहरीक देखने जा रहे हैं, जो आने वाली है, जो आपने अभी तश्कील दी है, उसमें क्या वन लाइनर एजेंडा होगा या उसमें भी मल्टीपल चीजें हैं जिनको आप फॉलो कर रहे होंगे इस तहरीक के थ्रू? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आप सबको मालूम है कि चेयरमैन इमरान खान साहब ने जेल के अंदर से पैगाम दिया था कि अचकज़ई साहब जो है और अल्लामा राजा नासिर साहब, ये दो बंदे मुज़ाकिरात करेंगे और सुहेल अफरीदी साहब जो है वो स्ट्रीट मूवमेंट को जो है वो कंटिन्यू करेंगे। अच्छा। तीनों जो है ना अपनी तरफ से कोशिश कर रहे हैं। बदकिस्मती हमारी है कि ना हमारी अदालतें जो है वो सुनती है, ना हमारे जो है अगर ज़मानत के लिए हम अपील करें तो वो नहीं सुनते, लेकिन अपील पे बात करनी है। हालांकि ये मुवक्किल की वो है कि वो क्या लेना चाहता है पहले। अगर वो केस को बढ़ाना चाहते हैं तो उस पे आपको पता है कि टाइम लगता है, और हम चाहते हैं कि चूंकि खान साहब इस वक्त जो है जेल में, उनकी आंख का मसला है और उनको बहुत ज़्यादा मसाइल है इस वक्त, उनकी बेगम को भी मसाइल है। तो हमने कहा कि आप उनको ज़मानत दें ताकि वो उनका इलाज हो प्रॉपर्ली। बाकी आप कैसे चलाते हैं तो कैसे चलाएँ, लेकिन बदकिस्मती से यहाँ पे ना आईन है, ना कानून है, ना अदालतें हैं, और एक पार्टी को जो है और वो एक लीडर को दीवार के साथ लगाने की कोशिश की जा रही है। हम्म। अब ज़ाहिर-सी बात है, जो हमारे वर्कर्स हैं वो हमसे सिर्फ़ एक ही डिमांड कर रहे हैं कि हमने किसी भी तरीके से खान साहब की जो है रिहाई मुमकिन बनानी है। अब ठीक उस है। रिहाई के लिए ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ़ एक वो आवाज़ उठे, वर्कर्स ये आवाज़ उठा रहे हैं, लेकिन अभी ये फैसला नहीं हुआ कि पार्टी के लेवल पे कि जो हम्म। हमारे बैरिस्टर गौहर साहब है, सलमान अकरम राजा साहब हैं, खान साहब की बहनें हैं, सुहेल अफरीदी साहब हैं, खैबर पुख्तनख्वा के जो सूबाई सदर है जुनैद अकबर साहब, जी। इन सब ने लाएमल देना है, और साथ में अचकज़ई साहब और अल्लामा राजा नासिर साहब, इन्होंने जिस दिन ये फैसला किया कि हमने क्या करना है, वो शायद इस्लामाबाद की कॉल दे, या हमने अगर हर चौक को डी चौक बनाना है तो फिर वर्कर जो है ना उनके साथ निकलेंगे। अभी भी ये जो सारी चीजें हो रही है, जाहिर बात है वो वर्कर्स अपनी तरफ से ये सारी चीजें कर रहे हैं कि नहीं, हमने खान साहब की रिहाई के अलावा और कुछ नहीं देखना, ना हमने कुछ सुनना है, ना हमने देखना है। तो जाहिर बात है हम भी आपको पता है कि वर्कर्स को जवाबदेह होते हैं, तो हमने उनको भी मायूस नहीं करना, उनको भी सुनना है, गवर्नेंस भी हमने करनी है, खान साहब के लिए भी हमने मुहिम चलानी है। इंशाल्लाह आप देखेंगे कि बहुत जल्द जो है सुहेल अफरीदी साहब और
بیرسٹر گور صاحب، سلمان اکرم راجہ اور جنید اکبر صاحب کی طرف سے ایک زبردست کال دی جائے گی، جس میں تمام ورکر جو ہے شرکت بھی کریں گے اور انشاءاللہ عمل بھی طے کریں گے. ٹھیک ہے، آپ سمجھ رہے ہیں کہ سب ایک ساتھ ہوں گے. میں تھوڑی اس کی ڈیٹیلز بھی آپ سے جاننا چاہوں گی. سب سے پہلے میں ویلکم کر لیتی ہوں، ہمیں جوائن کر رہے ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما پرویز سندھیلا صاحب. السلام علیکم سندھیلا صاحب. وعلیکم السلام. کیسے ہیں سر، آپ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ، شکر اللہ پاک. بڑا اچھا آپ نے انٹرویو کیا مریم نواز بی بی کا. میں نے دیکھا تھا ایکس پر، اور میں نے سوچا کہ میں پھر اپنے پروگرام میں ہی اس کو اپریشیٹ کر دوں گی، بیکاز وہاں پر ہم لوگ کا اتنا زیادہ بات چیت ہوتی نہیں ہے آپس میں. سو ہاؤ واز یور ایکسپیرینس؟ آلویز گڈ جی. میڈم سی ایم صاحبہ کے ساتھ ہمیشہ ہی، چاہے وہ انٹرویو، چاہے وہ ملاقات ہو، چاہے ان سے ملیں، چاہے ان سے آتے جاتے کوئی بات ہو یا چیز ہو، از آلویز گریٹ ایکسپیرینس. نو شی از ویری کائنڈ، رائٹ. میرے بھی ریگارڈز ان کو دیجیے گا. سندھیلا صاحب، اب آپ نے دیکھا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف آج کی پریس کانفرنس میں بہت سی چیزیں جو ہے ہمیں بتا رہی ہے کہ اس طرح سے ہم اپنا ایک روڈ میپ لے کے چلنا چاہ رہے ہیں. شفقت ایاز صاحب بھی ہمارے ساتھ ہی ہیں، اور وہ بتا رہے ہیں کہ ابھی ہم نے اس کی ٹائم لائن اس طرح سے سیٹ نہیں کی ہے، لیکن پرابلی ہماری جتنی بھی لیڈرشپ ہے ٹاپ ٹیئر، وہ اس کے اندر شامل ہوگی. اینڈ دین پھر ہم بات کریں گے کہ ہمیں اسلام آباد کی کال دینی ہے یا کہاں جانا ہے. اور موٹیو یہی ہوگا کہ ہمیں خان صاحب کی رہائی چاہیے. ان کی کنڈیشن ٹھیک نہیں ہے، ان کی ایک آنکھ کا مسئلہ ہے، اور کچھ جرنلسٹ جو ہیں وہ یہ بھی خبر دے رہے ہیں کہ اسی ہفتے میں ان کی ایک اور سرجری بھی ہونی ہے. میں آپ سے ہمیشہ یہ بات کرتی ہوں کہ سر، کیا حکومت ایک بڑی جگہ پہ ہوتے ہوئے اتنا سا ریلیف خان صاحب کو نہیں دے سکتی؟ ٹھیک ہے، بہت اچھا علاج ہو رہا ہے، بہت اچھی چیزیں ہو رہی ہیں، بٹ سٹل کیا ابھی کوئی ایسی گنجائش موجود ہے، ایسے کوئی کوشن موجود ہے کہ ان سے بات کی جا سکے؟ دیکھیں، جب یہ ان کا علاج ہو رہا ہوتا ہے نا، جی، اور جن لوگوں کی نگرانی میں علاج ہو رہا ہوتا ہے، جو کہ ان کی پارٹی کے کرتا دھرتے ہیں، تو ان سے ان کی بات ہوتی ہے. لیکن اب یہ اچھی بات یہ بڑی اچھی بات ہے. میں اس کو بڑا جمہوری سمجھتا ہوں طریقہ کار کو، کہ عمران خان صاحب جو ہے نا، اب وہ پچھلے کو 2-4 مہینے سے بڑے اچھے بن گئے ہوئے ہیں، بڑے اچھے بچے بن کر جو ہے وہ اپنا بھی علاج کروا رہے ہیں. اور وہ جو ایک طریقہ کار ہوتا ہے نا کسی بھی جمہوری پارٹی کا، کسی حد تک اس کو فالو بھی کر رہے ہیں. وہ جو ان کا ایک رویہ ہوا کرتا تھا نا، کوئی ان سے ملنے جاتا تھا یا ان سے بات کرتا تھا، تو اس کے بعد پھر وہ ٹویٹر پہ جو اس وقت چیزیں وہ ٹویٹر پر مطلب میسج پیغام آئے رہتے تھے، وہ آ کر پھر جو ایک عجیب قسم کی لائن لے کر چلتے تھے، اب وہ ایسا نہیں اب کر نہیں رہے آ رہے نا. جی. یہ بڑی اچھی بات ہے نا، اس کو تو پازیٹیو لینا چاہیے. اور میں بڑا اپریشیٹ کرتا ہوں خان صاحب کو کہ قومی دھارے کی سیاست میں آنا چاہتے ہیں، بلکہ اسمبلیوں میں آئے. ہمارے جو پاکستان تحریک انصاف، دیکھیں نا، عمران خان صاحب نے اپنی جماعت کے سینکڑوں میں ایم این اے، سینکڑوں میں ایم پی ہیں، اور اگر میں غلط نہیں ہوں تو ان کے جو سینیٹر ہیں ان کی تعداد بھی ایک اچھی خاصی ہے. ان کو اپنے رویے سے، اپنے ٹویٹر سے، اور اپنے چند لوگوں کے وہ جو ان کے گرد جو ان کو مشورے دیتے تھے، ان کی وجہ سے وہ دیوار کے ساتھ لگا چکے تھے. بالکل. اسمبلی والے بیچارے اسمبلی نہیں آتے، وہ آ کر کیا بات کریں، کیا جواب دیں خان صاحب کی باتوں کا. سینٹ والے بیچارے سینٹ میں کھڑے ہو کر پریشان رہتے ہیں کہ جی خان صاحب جو ٹویٹ کر دی ہے تو اس کے بعد وہ کیا کریں گے. اور جہاں تک بات ہے سہیل افریدی کی، میرے خیال میں وہ تو گنڈا پور صاحب سے بھی اچھے بچے بن گئے. اور چلے میں سب اچھے ہو گئے ہیں. اب آپ بھی اچھے ہو جائیں ان کے ساتھ. ہم بڑے اچھے ہیں ان کے ساتھ. اگر ان کے ساتھ اچھے نہ ہوتے نا، تو ہم ان کے ساتھ وہی کرتے جو انہوں نے نواز شریف صاحب کے ساتھ کیا تھا. جب بیگم کلثوم نواز صاحبہ کی طبیعت خراب تھی، آخری دنوں میں شاید آخری سانس لے رہے تھے، انہوں نے ریکویسٹ کی تھی کہ ذرا اپنے ٹیلی فون سے بات. انہوں نے کہا جی آپ کے تو منٹ پورے ہو گئے اور اوپر سے آرڈر نہیں ہے. ہم اچھے ہی ہیں، تو اس لیے تو ان کی وہ جو کھانے والا ان کا جو حصہ ہے، یا جہاں پر وہ لیٹتے ہیں وہاں پر چینی پھینک کر چیونٹیاں نہیں وہاں پہ بھگاتے. ہم تو اچھے ہی ہیں نا جی. اس سے اچھائی اور کیا ہے کہ ان کو ایک پرابلم ہے، ان کو ایک بیماری ہے، یا پھر ان کی بیگم کو پراپر ان کا علاج کرایا جا رہا ہے. بیگم کی ان سے جیل کے اندر جو ہے وہ ملاقات کروائی جاتی ہے. اچھا. وکیل بھی ان کو ان سے مل کر آ رہے ہیں. تو یہ اچھے ہی ہیں نا. جیسے جیسے وہ اچھے ہوتے جا رہے ہیں، ویسے ویسے حکومت اچھی ہوتی جا رہی ہے. جتنے خان صاحب اچھے ہوں گے، حکومت بھی اتنی اچھی ہوگی انشاءاللہ تعالی. اچھا پرویز صاحب، یہ میں اس کا بالکل لینا چاہوں گی پوائنٹ شفقت صاحب سے. سر، آپ پرویز سندھیلا صاحب کی باتوں سے اتفاق کرتے ہیں جو وہ بات کر رہے ہیں کہ ابھی سب اچھا کی رپورٹ آ رہی ہے ہر طرف سے، ایوری بڈی از بیہیونگ ویری نائسلی، ویری کاملی. تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو ایک شفٹ ہوا ہے نیریٹو میں، یہ اچھی بات ہے؟ بشرا بی بی کی سرجری ایک ہو چکی ہے، خان صاحب کی ایک ہونی ہے، تو آپ کے پاس بھی ایسی اطلاعات ہیں؟ یہ بھی کنفرمیشن دیجیے گا سر. شائستہ پرویز سندھیلا صاحب نے وہی سفید جھوٹ بولا ہے جو ان کی لیڈر صاحبہ جو ہے وہ جھوٹ بولتی ہے. اس دن انہوں نے کہا تھا کہ 2024 میں مہنگائی اتنی تھی، 2025 میں ایسی تھی، اور 2026 میں پھر ایسی نیچے آ گئی، اور ساتھ میں وہ جو اشارے کر رہی تھی. اب یہ خود کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب کے ساتھ جو ہے نا ان کی بیگم ملتی ہے. اب 2 مہینوں سے، وہ 3 مہینوں سے سلاٹری وہ اس میں ہے، وہ کیا نام ہے،
کنفائنمنٹ میں ہے. جی اب مسئلہ یہ ہے کہ ایک سائڈ پہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ وہ مل رہے ہیں, دوسری طرف یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں خان صاحب کے ساتھ جو وہ نواز شریف کے ساتھ یہ اس طرح ہوتا رہا ہے. نواز شریف کو آپ کو پتہ ہے کہ ہم نے ہی کروا رہے تھے, ان کے پلیٹلیٹس ان نے مصنوعی طریقے سے جس طرح وہ گرائے, پھر جیسے وہ یہاں سے گئے اور باہر چلے گئے, اور جیسے وہ باہر گئے تو آپ کو پتہ ہے کہ وہی جو ویل چیئر پہ وہ گئے تھے اور پھر وہاں پہ نہ ویل چیئر کی ضرورت پڑی, اور جیسے باہر نکلے ہیں نہ پلیٹلیٹس پھر تو گرے ڈاکٹر ہوئے صاحب وہ تھے, تو آپ کی حکومت نے رپورٹ بنائی تھی, ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ نے رپورٹ بنائی تھی, آپ اپنی رپورٹ کو ڈاؤٹ کر رہے ہیں, اپنی چیز کو غلط کہہ رہے ہیں سر. رپورٹ تو ڈاکٹر عدنان نہیں, رپورٹ جو تھی وہ ڈاکٹر عدنان نے بنائی تھی. ان کے ساتھ وہ وہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے, وہ جو ہے مصنوعی طریقے سے ان کو گرا رہے تھے, مصنوعی طریقے سے وہ بنائے تھے اور ڈاکٹر عدنان نے رپورٹ بنائی تھی. تسی کی کہہ رہے تھے اتنے بھائی جان, پھر وہاں پہ جیسے گئے, پھر انہوں نے آپ کو پتا اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جو زبان درازی کی, وہاں پہ وہ جس طرح کی سپیچز کر رہے تھے, وہ پاکستان کے خلاف بول رہے تھے, وہ جو ہمارے آرمی چیف تھے وہ سب کے اس کے خلاف بول رہے تھے. آج تو اس کے خلاف نہیں بول رہے. کیا بول رہے تھے ذرا پوچھے ذرا بول کیا رہے تھے, پوچھے ذرا نواز شریف صاحب کیا بول رہے تھے. جی وہ تو آپ کو پتا ہوگا نا کہ وہ تو نہیں بتائیں نا, آپ بتائیں بھائی, آپ بتائیں کیا بول رہے, کوئی الفاظ تو بتائیں. کوئی ووٹوں کی بات کریں ڈاکٹر صاحب, جو نعرہ لگایا تھا میاں صاحب نے. ووٹ کی عزت سے تو یہ اتنی ان کے وہ اب شرم کی بات ہے, میں نہیں بتانا, اس کی نیت پہ تو انہیں متر کر دیا ہے. مطلب کیا بات آپ کریے, کہاں پہ ووٹ کو یہ سکھایا ان کو خان صاحب نے, نیشنل ٹی وی پر بیٹھ کے جیسے بڑھ بول رہے ہیں, یہ ہے تربیت ان کی, اس سے زیادہ آپ کیا کہہ سکتے ہیں. یہ تربیت ہے ان کی جو ان کو ان کے لیڈر نے سکھایا ہے, وہ اس قسم کے ورڈ نیشنل ٹی وی پہ بیٹھ کے بول رہے ہیں. آپ جو کھلے آنکھوں سے جھوٹ بول رہے ہیں, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب کے ساتھ ان کی بیگم مل رہی ہے, ان کو ابھی اچھے بچے بن گئے ہیں, تو اچھے بچے آپ کل ان کو اجازت دیں ان کے ساتھ لوگ ملے, پھر آپ کو پتہ ہے کہ اچھے بچے وہ کتنے ہیں. پرویز صاحب ہر ہفتے ملاقات ہو رہی ہے نا, دیکھیں بشرا بی بی سے ملاقات ہو رہی ہے نا خان صاحب کی. یہ تو خان صاحب کو پتہ نہیں ہے شاید, یہ مطلب کہ اپنا پارٹی کو زیادہ فالو نہیں کرتے, کسی ٹائم آدھا گھنٹہ نکال لیتے ہیں پارٹی کے لیے. ملاقات تو ان کی بیگم بشرا بیگم سے ان کی جیل میں ہو رہی ہے نا, اس میں تو کوئی دوسری دو رائے نہیں ہے نا. وہ جو بھی ایک 15 دن کا یا 20 دن کا جو بھی پیریڈ ہے اس کے درمیان کی ملاقات ہو رہی ہے, اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے. دوسری بات جو ہے, جو جب ان کا علاج ہو رہا ہے تو ڈاکٹر صاحب بتا رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے ہر ہفتے ملاقات ہوتی ہے, کیونکہ وہ دونوں جیل میں ہی ہیں, جیل مینول کے مطابق ان کی ملاقات ہوتی ہے, باہر سے کسی کی ملاقات نہیں کروائی جاتی. پچھلے ہفتے منگل کو ملاقات ہوئی ہے. باہر سے بھی ہوتی ہے میڈم, یہ جو ان کا علاج چل رہا ہے, یہ علاج جو ہے پاکستان تحریک انصاف نے جو لوگوں کی کمیٹی بنائی ہے ان کو لوپ میں لے کر ان کا علاج کیا جا رہا ہے. تو بیرسٹر گوہر اس پہ بتا چکے ہیں, بیرسٹر گوہر کہہ رہے ہیں کہ ہمارے سب کچھ نالج میں ہوتا ہے, جب خان صاحب کو لایا جاتا ہے, جب واپس لے جایا جاتا ہے, تو ان کو پتا ہوتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ابھی یہ بھائی جو بات کر رہے تھے نا کہ نواز شریف صاحب اس وقت آرمی چیف ایک منٹ ڈاکٹر صاحب, لیٹ ہم فنش, میں ان کی بات اس وقت آرمی چیف کے خلاف. اچھا مجھے ذرا یہ بتائیں کہ انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ وہ کیا کہا کرتے تھے. وہ کہا کرتے تھے کہ جو آپ جو الیکشن میں اس وقت آر ٹی ایس بٹھایا آپ اس کو بھگتیں گے, اور دیکھیں بعد میں ان لوگوں نے بھگتا جنہوں نے آر ٹی ایس بٹھایا تھا. ان کے ساتھ خان صاحب نے جو کیا, پھر خان صاحب کی وہ تقریریں ذرا چلائیں جس میں وہ کہتے تھے کہ میں اب وہ لفظ میر جعفر سے لے کر جو بتایا کرتے تھے, پھر وہ میر صادق سے لے کر میر جعفر سے لے کے کس نے کہا تھا, کیا یہ نواز شریف نے کہا تھا؟ نہیں, یہ عمران خان صاحب نے کہا تھا. سڑکوں پہ مطلب کرنے کرانے والی جو باتیں ہیں نا, وہ چھوڑیں جو خان صاحب نے کیا ان کے ساتھ. اب اچھا پرویز صاحب, اب دوبارہ سڑکوں پر آ رہے ہیں, اگلی بات کر لیتے ہیں. اب وہ پھر بحث جو ہے نا اسی طرف نکلتی جاتی ہے. نہیں آئیں گے اب دوبارہ شاہد صاحب ان سے ذرا یہ پوچھیں نا. نہیں جی ڈاکٹر صاحب میں آپ کا سوال لے لیتی ہوں. جی پوچھیں کہ ڈاکٹر عدنان کو جیل میں کیوں چھوڑا گیا تھا؟ کیا وہ ان کے فیملی ڈاکٹر نہیں تھے؟ خان صاحب کا جو فیملی ڈاکٹر ہے, کیا آپ نے ان کو چھوڑا ہے کہ وہ اس کو دیکھے کہ ان کو کیا مسائل ہے؟ کیوں نہیں چھوڑ رہے ہیں؟ اگر آپ اصولوں کی بات کر رہے ہیں, آپ اب ڈاکٹر عدنان پہ خوش ہو رہے تھے, آج جو ہے آپ اس پہ خوش نہیں ہو رہے کہ ان کو اپنا فیملی ڈاکٹر ملے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ ہم نے اس وقت بلاول بھٹو کو بھی 30 منٹ کے بجائے 1.5 گھنٹے تک ان کو اجازت دی تھی کہ جا کے آپ ان سے ملیں, اگر ان کو کسی چیز کی شکایت ہے تو وہ کریں. ہم نے کب جو ہے نا ان کو ڈیلی بیسس پہ 8-8 10-10 ان کے فیملی ممبرز, وکلا, ان کے لیڈرشپ وہ مل رہے تھے. آپ مجھے بتائیں کہ 3 مہینے سے خان صاحب جو ہے ان کو آپ نے علیحدہ رکھا ہوا ہے, ان کے ساتھ کوئی مل نہیں رہا.
ना पता चल रहा है कि वो किस हालत में है, फिर आप उनका इलाज करवा रहे हैं, जैसे उनका ऑपरेशन होता है आधे घंटे में आप उनको दोबारा जेल आप शिफ्ट करते हैं। कौन सी कानून के मुताबिक आप लेके जाते हैं पाकिस्तान के उसको? कानून के मुताबिक डॉक्टर साहब, जो इमरान खान साहब अपने दौर में करते रहे उसी कानून के नहीं, आप मुताबिक, जिस कानून के खुदा तहत का खौफ पूरी करे, उस इसको वक्त की पाकिस्तान का अपोजिशन जेल में कानून ना डाली थी, कहें। उसी कानून के मुताबिक कर रहे हैं। कोई कानून से एक्स्ट्रा बात नहीं कर रहा। मुझे जरा बात करने का मौका दीजिएगा, जी जरा जी बात जी करने का। आपने अपनी बात कर ली है। देखिए, इमरान खान साहब ने अपने दौरे हुकूमत में जो किया था वो तो उनकी पार्टी के साथ हो ही नहीं रहा। आप देखें कि उन्होंने अपने दौर में कौन सा ऐसा लीडर था अपोजिशन को जो जेल से बाहर रखा था, बताएं जरा। नाम लेने शुरू कर दूंगा 100 नाम में हो जाएंगे। मतलब कितने उन्होंने को बंदा छोड़ा था नहीं बाहर। देखें, इमरान खान साहब की पार्टी के हमने कितने ये बंदे कब जेल कहा के कि अंदर है, आप उनको बताइए जेल में जरा। न डालें? आप हम तो ये गिनती नहीं के कह रहे। 4 बंदों के नाम नहीं ले सकते जो इमरान खान साहब के जेल में। और जो 4 बंदे जेल हैं, डॉक्टर यास्मीन ये राशिद, देखें, ये और उन इतना पे सफेद जो झूठ उन आप पे ये जराइम अंदाजा है, करें। जो उन्होंने जुर्म किया है, वो मेरे ख्याल में आपके सामने है। 9 मई जैसा जुर्म करवाया है। और जहां तक इमरान खान साहब मिलने की बात है ना, हाँ। देखिए आज भी अगर आप लिस्ट निकलवा लें पाकिस्तान की तारीख में पिछले 1.5-2 साल में सबसे ज्यादा अगर किसी कैदी से मुलाकातें हुई होंगी ना, तो वो इमरान खान से हुई होंगी। एक दिन में 100 लोगों की मुलाकातें अच्छा, हुआ करती थी। परवेज साहब, अच्छा इमरान ठीक है, खान आपने साहब की जवाब दे दिया। मुलाकातें जिस लिए बंद है वो आपको पता है। इमरान खान साहब जो जेल के अंदर बैठकर 26 नवंबर करवाते हैं, जो जेल के अंदर बैठकर पाकिस्तान को बांग्लादेश बनाना चाहते हैं, जो जेल में बैठकर मुजीबुर रहमान की बातें सुनाते हैं, जो इस कौम को मरवाल जिस तरफ लेके जा रहे होते हैं, ये वजह है इमरान खान साहब की मुलाकातें बंद नाउ होने ही की। हैज देखें, स्टॉप शायद संदेला साहब, साहब। एक कैदी को ये इजाजत शायद नहीं साहब, है मैं कि वो यहाँ पे अंदर एक जी, बात जी, करना डॉक्टर साहब। चाहूंगा। संदेला साहब उसको को मिलना आप ये चाहिए, कहें वो जी, जी, कि जी। मिलने वाली है। लेकिन वो जो अंदर कि से कम बैठ से के कम खा रहे थे, ये आपको किसी इतनी कैदी को अखलाक की इजाजत नहीं जरूरत है। ये हो। वजह है उनकी हम मुलाकातें आपको बंद ये होने नहीं की। कह ठीक रहे है। कि उनको आपने जेल में क्यों डाला हुआ है। जेल में ना आपने उनको डाला हुआ है ना आप डाल सकते हैं। और जब हमने भी, आप जो कह रहे हैं ना कि उनको डाला गया था, तो उन जिस तरीके से डाला गया था, और आज अगर कोई डला हुआ है तो ना वो आप डालें ना हम डाल रहे हैं। अच्छा, पहली बात। दूसरी बात ये, हम सिर्फ ये चलो कह रहे हैं शुक्र है आप कि ये तो जेल मान गए। मैनुअल के मुताबिक हर हर नहीं, वो हमें पता है, आप हर बंदी की एक सख्त होती है ना। हम ये आपको कह रहे हैं कि आप सिर्फ फैसिलिटेटर है, आप सिर्फ जो है आप प्रो करते हैं, आप सिर्फ ये तो चाहते आप हैं कि भी आप फिर उनको आप भी फायदे लें, फिर उस 17 वक्त आप सीटों भी पे आप सहूलतकार हुकूमत थे ना, करें। डाला तो आपने नहीं भी नहीं हम था। नहीं फिर हम उस वक्त आप भी नहीं यही नहीं थे जो वो आज हमें ये कह रहे हैं आप। जिनकी जिनकी नहीं बताइए पॉपुलैरिटी ना, नहीं जब होती, उस जिनकी वक्त आवाम आपने में पूरी अपोजिशन को जेल आवाम में में डाला कोई था, आपने डाला था किसी और ने देखिए, डाला था, ये तो जिनकी बता दें आवाम जरा। में पॉपुलैरिटी नहीं होती, वो इस तरह की डील करके आते हैं कि 17 सीटों पे हमें बिठाएं और आरटीएस हम बिठा सिर्फ कर आते मराहत हैं, हासिल करें और कुछ वो नहीं आरटीएस करते। बिठा कर हमने आते तब हैं, भी जो है ना उस्मान बुज़दार को लेके इलेक्शन आते आपसे हैं। जीत कर दिखाए थे, इस दफा भी अच्छा, और इंशाल्लाह अगली दफा भी आपसे जीत कर दिखाएं। लेकिन मसला ये है कि यहाँ पे तो इन चीजों को देखा नहीं जाता। मैं तो सिर्फ ये आपको कह रहा हूँ कि देखें, ना आप डाल सकते हैं। मैं सिर्फ एक बात करूं कि देखिए, जेल मैनुअल के मुताबिक हर कैदी का एक हक बनता है कि वो जो है दिन को अपने लीगल टीम से, अपनी फैमिली मेंबर से और अपनी फैमिली डॉक्टर से अगर उसको जरूरत हो तो मिल सकते हैं। बाकी उनको 30 मिनट की जो है जरूरत पड़ने पे वो 30 मिनट तक हर कैदी, मैं इमरान खान की बात नहीं कर रहा हूं, वो कोई भी बंदा हो, तो वो 30 मिनट तक डेली जो है वो किसी से भी बात कर सकते हैं फोन पे। आप मुझे ये बताएं, इनमें से कौन सा जो है ना उसको ये हासिल है, कौन सा तो सर्विस उसकी वजह जो तो है बता दी ना हासिल है। डॉक्टर साहब, उसकी मैं वजह बताता बता हूं। दी जी। जी मैं बताता हूं ना, मैं यही मेरे तो कह सवाल रहा रह हूं जाएंगे कि ना ये जो संदेला साहब, इस तरह आपस में सर डिबेट प्लीज करेंगे तो मेरे प्लीज क्वेश्चंस रह जाएंगे। मेरा सवाल प्लीज ये है गो कि है। आप जो जलसे जुलूसों का प्लान कर रही है पीटीआई, और एजेंडा यही है कि खान साहब की रिहाई हो जाए, उनकी अहलिया को रिलीफ मिल जाए, तो ये होने जा रहा है, ये होगा? नहीं, पहली बात तो ये है कि ना ये कोई जलसे जुलूस करेंगे और ना ये अच्छा, किसी किस्म की सड़कें बंद करेंगे, क्योंकि इनके साथ कोई है ही नहीं है। जहां तक ये केपीके में जलसे जुलूस करते हैं, वहां पे 10-12 हज़ार को बंदा इकट्ठा कर लेते हैं, तो 4-4.5-5 करोड़ का सूबा है, उसमें अगर 10,000 बंदा आ जाता है, उसमें सरकारी मुलाजमीन भी होते हैं, स्टाफ भी होता है, उस दिन छुट्टी कर देते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तो वो हल कर लेते हैं। अभी इन्होंने 1 मई को लाहौर में आकर जलसा करने का प्रोग्राम बनाया था। मैंने 4 दिन पहले, वो शफी जान साहब एक प्रोग्राम मेरे साथ है, मैंने कहा ये नहीं आएंगे, ये आएंगे ही नहीं, ये आ सकते ही नहीं है, क्योंकि इनकी देखिए, इनको पता है अब लाहौर में या फिर अब फैसलाबाद में, अब गुजरांवाला में, गुजरात में या कराची में, मतलब खत्म हो गया। अब लोगों को समझ लग गई है किस बंदे के लिए हम क्यों टाइम जाया करें। चलो ये तो पार्टी के कारकुन ना, डॉक्टर साहब या दूसरे जो लोग हैं, इनका तो चलो ठीक है, ड्यूटी है, ये आते हैं टीवी पे टॉक करते हैं। आम लोगों को इमरान खान साहब से क्या मिला था, और अब इमरान खान साहब मौजूदा हुकूमत को हटाकर घर जाकर क्या देंगे? उस्मान बुज़दार दोबारा दे देंगे, महमूद खान दोबारा दे देंगे। 5 साल की हुकूमत में बताएं उस्मान मुझे, बुज़दार नहीं दिया था खान साहब ने, सदेला साहब, फिरदौस शमीम नकवी साहब अभी इंकशाफ कर रहे हैं कि वो बाजवा साहब ने दिया था, हमने नहीं दिया था। ये तो बड़ा आसान है ना। अभी डॉक्टर साहब भी कह रहे हैं कि आप लोगों को जेलों में हमने डाला था, किसी और ने डाला था।
یہ تو بڑا آسان کام ہے نا. اگر آپ پھر بتائیں کہ آپ کس چیز کی جدوجہد کر رہے ہیں, پھر آپ کی 26 سال کی جدوجہد کس پہ. اگر آپ نے 26 سال پارٹی بنائی, آپ نے مطلب ووٹ لے لیے, آپ نے ووٹ لے کر آ کر حکومت بنا لی, بندہ آپ نے کسی اور کا لگا لیا, تو پھر اس سے بہتر ہے گھر بیٹھ جائیں, آرام کریں, جائیں پھر اپنے بچوں کے ساتھ انگلینڈ میں اپنی چھٹیاں گزاریں. پھر کیوں مطلب یہاں پر کھجل خراب ہو رہے ہیں بھائی, جب آپ اپنا وزیر اعلیٰ نہیں لگا سکتے. دیکھیں نا ڈاکٹر صاحب, مجھے ذرا بتائیں نا, اگر آپ اپنا وزیر اعلیٰ ہی نہیں لگا سکتے, آپ الیکشن بھی جیت کے آئے ہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا الیکشن بھی ڈاؤٹ ہے. اگر آپ الیکشن جیت کے آئے ہوتے پنجاب میں, تو پھر آپ ان کی بات نہ مانتے, اپنا بندہ لگاتے. اگر ان کا بندہ لگا رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے الیکشن بھی آپ کو انہوں نے جتایا. پھر جو ہیلی کاپٹر بھر کے جہانگیر ترین بندے لایا کرتا تھا, تو اس کا مطلب ہے پھر ٹھیک ہے, جو بندے بھر کے لائے تھے انہوں نے اپنا بندہ لگا لیا. اب دونوں میں سے کوئی ایک بات تو مانے نا ہماری, آپ کم از کم یہ تو مانے نا کہ اگر ڈاکٹر صاحب بندہ آپ کا نہیں تھا, تو اس کا مطلب الیکشن بھی آپ نہیں جیتے تھے. تو ڈاکٹر شمیم نقوی سے یہ بھی پوچھنا چاہیے کہ بھائی کس نے آپ کہا جو کہ ہے بندہ ہمارا بندہ نہیں جو ہے تھا؟ وہ آپ کا تھا, کون تھا, کس کو لایا تھا؟ عثمان بزدار. اگر وہ لائے تھے تو اس کا مطلب الیکشن ان کا ڈاؤٹ ہے. یہ تو ثابت ہو گیا نا, سمپل اور سادہ سی بات ہے. پوچھ لیں ڈاکٹر صاحب سے کہ نہیں یہ نہیں, الیکشن جیتے تھے دیکھیں تب وہ بندہ لے کے آئے شائستہ, تھے, یا چلے پھر اب انہوں نے الیکشن نہ تھا بولنے تب کا بندہ موقع لے کے دے. آئے تھے. اچھا ڈاکٹر صاحب کا جواب بھی لے لیں. اچھا جی ڈاکٹر صاحب. دیکھیں, پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم نے کسی بھی جگہ پہ نہیں کہا کہ بزدار کو ہم نے نہیں لگایا تھا یا کسی اور نے لگایا تھا, بلکہ اس وقت جو لوگ تھے وہ علیم خان کو لگانا چاہ رہے تھے, جو خان صاحب نہیں لگانا چاہ رہے تھے, آپ کو پتا ہے. اور اللہ کے فضل سے جس طرح بھی ہے, مریم نواز سے 1000 گنا بہتر تھے. وہ کچھ نہ کچھ تو کر رہے تھے. آج بھی یہ جو کبھی الیکٹرک بسز کی افتتاح کرے, کبھی وہ فلائی اوورز کی, اور کبھی انڈر پاسز کی جو افتتاح کر رہے ہیں, یہ تب کے ہیں. جا کے ان کی ڈیٹ ذرا دیکھ لے کہ کون سے ڈیٹ پہ وہ انیشیٹ ہوئے تھے. پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ یہ کہہ رہے کہ خان صاحب نے کیا دیا تھا. لطیفے خان سنانے کے لیے بلایا آج نے مجھے خان آپ نے. صاحب نے $119 پہ وہ جو فی بیرل لے رہے تھے, تو وہ 150 روپے لیٹر وہ دے رہے تھے پیٹرول. اور یہ جو 17 سیٹوں کی ناجائز حکومت ہے, وہ کیا کر رہی ہے کہ وہ $81 فی بیرل لے کے, آپ کو پتہ ہے کہ وہ کتنے کا دے رہے ہیں, 400. ابھی کہاں پہ لے کے جا رہے ہیں, اور لیوی کتنا اکٹھا کر رہے ہیں, ڈاکٹر صاحب وہ تو ڈالر ریٹ کمپیریزن کی بھی اگر ہم بات کرتے ہیں, اور ابھی جو اس وقت سچویشن ہے آپ نے اس کو بھی دیکھنا ہے. پوری دنیا کے اندر 100% پرائسز کے اندر جو ہے وہ انکریز آیا ہے. میری بات سنیں. ابھی آپ اپنے پروڈیوسر کو کہیں کہ آپ اٹھائیں کہ 2019 20 21 22 میں فی بیرل کتنے کا تھا, ابھی کتنے فی بیرل ہے, تب ہم کتنا لیوی اکٹھا کر رہے تھے فی لیٹر, یہ کتنا لے رہے ہیں, تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا. 3 ارب روپے یہ ڈیلی پاکستانی عوام کو نچوڑ کے جو ہے نا یہ حاصل کر رہے ہیں صرف لیوی کی مد میں. اچھا میں آپ سے ایک سوال کا اور جواب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ عوام کو جو ہے ابھی کیونکہ کلوزنگ کی طرف جانا ہے نا ڈاکٹر صاحب, اس لیے وہ پھر میں اکنامک ڈیبیٹ میں جاؤں گی تو میرا یہ ٹاپک رہ جائے گا جو میں نے ڈسکس کرنا ہے آپ سے. ابھی مجھے بتائیں کہ ابھی آپ نے کوئی ٹائم لائن تو نہیں دی ہے. پرویز سندھیلا صاحب کا بالکل ڈیفرنٹ پوائنٹ آف ویو ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نکلیں گے ہی نہیں, آپ اس کال آف کر دیں گے. تو آپ دیکھیں, پہلی بات تو یہ اگر جمہوری ہوتے تو کیا یہ اس طرح کی بات کرتے ہیں. نہیں وہ تو اپنی پریڈکشن دے رہے ہیں نا, وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ایکسپیکٹیشن ہی نہیں ہے کہ یہ باہر نکلیں گے. یہ کسی اور کی زبان بول رہے ہیں. آپ یہ اندازہ کریں, دیکھیں مرید میں کیا ہوا تھا, 24 اور 25 نومبر کو کیا ہوا تھا. یہ اگر آرٹیکل 15 16 اور 19 کی پامالی کر رہے ہیں, آپ نے آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پہ تو آرٹیکل 15 16 اور 19 جو آپ کو اجازت دیتا ہے کہ آپ جو ہے پرامن طریقے سے اپنے پارٹی کے لیے, اپنے حق کے لیے آواز اٹھائیں. یہ ان حق کی آواز کو دبانے کی کوشش کرتے ہیں. یہ صرف گولی چلانا جانتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے 14 لوگ جو شہید ہوئے تھے, ان کو آج تک ان کے نام کا بھی نہیں پتا ہوگا. آپ بتا دیں. لو جی میڈم, آپ ان سے 14 نام پوچھ لیں, میں اس پروگرام میں یہ کہہ دوں گا یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں. 14 نام یہ خود بتا دیں. 14 نام. اچھا میری بات سنیں, اگر میں نے آپ کو یہ 14 بندے آپ کو دکھا دیے, اس جگہ پہ میں بھی آؤں گا, آپ مجھے بھیج دیں, میں سندھیلا صاحب کو بھیج دوں گی, اینڈ دین ہم ایک اور ڈیبیٹ کر لیں گے. بتا دیں میڈم. نہیں ایک منٹ سندھیلا صاحب, کیونکہ وقت کی کمی ہے نا. نہیں ایک منٹ, اسی جگہ پہ میرے پلیٹ فارم پہ بیٹھ جائیے گا آپ, ایشو نہیں ہے. لیکن ابھی کیونکہ مجھے کلوزنگ کی طرف جانا ہے تو میں یہیں پر اس کو وائنڈ اپ کرنا چاہوں گی. آپ مجھے نام بھیج دیں, فردر ہم سندھیلا صاحب کو کنیکٹ کر لیں گے اور پھر